مٹ جائے گے
لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنج تن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، اور سب فنا ہو جائیں گے، کافی ولیکن حشر تک سب فنا ہو جائیں گے، کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، بس رسول اللہ